لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي القرشي الهاشمي مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شانئك هو الأبتر صلوات الله ذرا دیر کے لیے آپ کا مساہم ہو دیر کے لیے آپ کو زحمت دے دیں جمعہ ہے پورے ہفتے کی سب سے محترم اور مقدس رات رات تو بہت اچھی ہے لیکن سوال یہ ہے کہ ہمارے اعمال بھی اچھے ہیں کہ نہیں یہ ایک سوال ہمیشہ اٹھا کرتے ہیں ذرا سے اس کو آگے یہ بہرحال سورہ کوثر کی جو تین آیتیں ہیں اس کے حوالے سے آپ کے سامنے تھوڑی سی گفتگو ہوئی سورہ کوثر بظاہر ایک سورہ ہے چھوٹا سا اور سب سے پہلے بچوں کو یہی سورہ یاد ہوتا ہے اور مکتب میں بھی یہیں سے شروعات کی جاتی ہے پڑھانے کی چونکہ آسان سورہ ہے اور سب کو چھوٹے سے یاد ہو جاتا ہے لیکن جہاں ایک سورہ یہ چند کلمات کے ذریعے سے یہ سورہ ہے اسی طریقے سے ان تین آیتوں میں پوری کائنات کی حقیقت چھپی ہوئی ہے پوری کائنات کی ہر چیز اسی سورہ میں پائی جائے گی اور اس کے لیے ارشاد ہوا انا اعطینا کالکوثر رسول ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا آپ کو کیا کرنا ہے فصل لربک وانحر ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا نتیجے میں آپ کو اپنے رب کے لیے نمازیں پڑھنی ہیں اور قربانیاں دینی ہیں انا شانئک ہو الابتر کہ بے شک آپ کا دشمن ہمیشہ ابتر ہے یعنی وہ نامعلوم ہے یعنی اس میں ایک چیز ہے قرآن جس کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ اگر انسان کا یقین کامل ہو اور اللہ کے اوپر بھروسہ ہو تو اس کا ذکر کوئی مٹا نہیں سکتا اس کی حیثیت کو کوئی ختم نہیں کر سکتا یہ ایک وہ چیز ہے جو بہرحال ایک پورا سلسلہ تھا اور آ کر ایام زینبیہ کے اوپر صلوات اللہ علیہ کے اوپر ختم ہوا اور ایام فاطمیہ کا جو سلسلہ تھا اس کو بہرحال یہ ایک بڑی توفیق ہے جس کو بھی مل جائے اس لیے کہ ذکر اہل بیت اکثیر حیات ہے ذکر اہل بیت انسان کی زندگی کو تباہیوں سے بچاتا ہے مگر میں نے آپ کے سامنے ایک چیز عرض کی تھی اور وہ یہ تھی کہ دواؤں کو دیکھنے سے شفا نہیں ملتی ہے ہم کتنا بھی ذکر اہل بیت کریں بہت اچھی چیز ہے ذکر اہل بیت کو کرنا اس سے کوئی لیکن ذکر فکر کا سبب ہونا چاہیے کہ اگر ہم اہل بیت کا ذکر کر رہے ہیں تو ہماری فکر کو تبدیل ہونا چاہیے اور جب تک فکریں تبدیل نہیں ہوں گی تب تک سماج تبدیل نہیں ہوگا سماج کو بدلنے کے لیے اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کو اپنانا اپنی زندگی کا حصہ بنانا اور پھر ایک
اس طرف زندگی کو لے کر چلنا جس زندگی کو ہم نہیں بلکہ اہل بیت چاہتے ہوں. ایک سلوات پڑھ دے محمد آل محمد پر. یعنی عالم بھائی اچھا کریے اس کو. جب تک ذکر فکر کی شکل اختیار نہ کر لیں تب تک ہمیں اپنے ذکر کے اوپر سوچنا چاہیے کہ واقعاً جو اتنے سال سے یقیناً آج بڑا آسان ہے دو چار جملے اور پھر انشاءاللہ بیوی کے حوالے سے تھوڑی سی باتیں. آج اتنے سال ہو گئے ہمارے سماج کو بنے ہوئے, ہم نے اہل بیت کے نام پر بہت کچھ کیا لیکن جو کرنا چاہیے تھا وہ کیا. اچھی بات ہے کر کرنا اور بڑے بڑے پروگرامز کرنا بہت اچھی چیز, لیکن ایک جو اہم چیز ہے ان کی زندگی کا کہ ہم نے ان کی زندگی اور ان کے وقت سے سبق حاصل نہیں کیا. اہل بیت علیہ السلام کی مظلومی یہ نہیں ہے, عالم دین تشریف فرما ہے اور ان کی اجازت سے کچھ باتیں قبلہ آپ کی اجازت سے کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اہل بیت علیہ السلام کی مظلومی جو ہماری گفتگو چلی یہ نہیں ہے کہ ظالموں نے ان کے اوپر ظلم کیا, یہی نہیں ہے کہ کل یہ نہ پتہ چلے مولانا کہہ دیتے وہ تو مظلومی نہیں ہے. نہیں, ایسا نہیں ہے, بالکل بہت توجہ کی ضرورت ہے. میں اسی لیے کہتا ہوں کہ یہ جو مجمع آتا ہے سننے کے لیے یہ کچھ لے لے آتا ہے, کوشش میں کروں گا کہ کچھ آپ کو دوں اور ایک نتیجہ بڑے آسان شبدوں اور بڑے سمپل ورڈز میں میں آپ سے کچھ باتیں کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ کہ اہل بیت علیہ السلام کی مظلومی صرف یہ نہیں ہے کہ دشمنوں نے ان کے اوپر ظلم کیا, بلکہ اس سے بڑی مظلومی یہ ہے کہ اپنے تھے مگر اپنوں نے ساتھ نہیں دیا. یہ اس سے بڑی, اور انسان کی سماج میں سب سے بڑی مصیبت یہ ہے جب وہ اپنوں کے ہوتے ہوئے اکیلا ہو جائے, اور اس سے بڑی آنے والی نسلوں کی مجبوری مظلومی ستم ظریفی یہ ہے کہ اس وقت کی تنہائی کو اہل بیت کی دیکھے اور اپنے زمانے میں اہل بیت کو تنہا کر جائے. یہ ہر دور میں تھا, ہم نے گزرے ہوئے زمانوں کے اوپر ماتم کیا ہے لیکن اپنے زمانے کو بدلا نہیں ہے. ایک وہ حقیقت ہے جس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. ہم نے گزرے ہوئے زمانوں کے اوپر ماتم ضرور کیا ہے لیکن خود کو بدلنا نہیں چاہا. ہم یہی سوچتے رہ گئے کہ شاید کربلا میں ہم ہوتے تو کچھ کر لیتے, اور شاید اچھی بات ہے یا واقعی اچھی بات ہے, اور معصوم نے یہ جملہ کیا کہا ہے یا لیتنی کنت معکم, یہ اچھی چیز ہے. لیکن ایک جملہ اور تو ہے, وہ کربلا جس میں حسین تھے وہ سن 61 میں گزر گئی, اب وہ آنے والی نہیں ہے. لیکن اگر ہم اس ثواب کو درک کرنا چاہتے ہیں, اس ثواب کو لینا چاہتے ہیں, تو کل یوم عاشورا و کل ارض کربلا, یہ ابھی ہے, وہ دور گزر چکا. نہ امام حسین پلٹ کر اس دور میں آئیں گے, نہ سن 761 ہجری ہمارے سامنے آئے گی, نہ وہ شمر کا لشکر ہوگا, نہ ادھر عباس کا پرچم ہوگا, وہ سچویشن اور ہم اس لائق ہیں بھی نہیں. آئے گا وہ دور, رجعت ہوگی, ہماری اوقات نہیں ہے کہ ہم اس دور میں آ سکیں. وہ ایسا دور ہوگا جس میں خاصان خدا کو دوبارہ واپس بلایا جائے گا. رجعت جو ہمارے عقیدوں کا اہم ایک عقیدہ ہے, رجعت ہوگی, ہماری اوقات نہیں ہے. لیکن ہمارے لیے معصومین علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک نظام پیش کر دیا جس زمانے میں تم اپنے آپ کے اندر حسین کو زندہ کر کے سماج کو بدلنے کی صلاحیت پیدا کر لوگے, وہ زمانہ عاشور کا زمانہ ہوگا اور تم امام کے ساتھی ہوگے. شرط ہے اس تبدیلی کو اپنے وجود کا حصہ بنانا, شرط ہے کہ اس مزاج کو اپنے مزاج میں شامل کرنا, ورنہ روتے روتے نسلیں گزر گئیں, روتے روتے قیامت بھی آ جائے گی. رونا کمال ہے مگر کمال کا کمال نہیں ہے جب تک انسانوں کے آنسو اس کے مزاج کو بدلنے کی وجہ نہ بن جائیں. ورنہ تو ہم وہ امام حسین تھا, زندگی بھر روتی, کوئی دولت کی کمی سے رو رہا ہے, کوئی پڑوسی کے ظلم سے رو رہا ہے, کسی کو نوکری نہیں مل رہا ہے وہ اس کی وجہ سے, رو تو سب رہے ہیں
لیکن جب رونا ہماری تباہی نہیں بلکہ ہماری آبادی کی وجہ بنے اور اس طریقے سے روئیں کہ سن 61 ہجری ہمارے لیے سبق ہو کہ مولا سن 61 ہجری کا حسین اکیلا تھا، آج کے حسین کو ہم اکیلا نہیں چھوڑیں گے، تب کمال کی منزل کی طرف ہم جائیں گے۔ اور جب تک یہ نہیں ہے تو پھر سوچنا پڑے گا کہ کیا واقعاً ہم نے حسین کو پہچانا ہے کہ نہیں پہچانا ہے۔ ایک بڑی مصیبت ہے ہمارے سماج کی، آج ہم سوچیں۔ اسی لیے دیکھیں، کسی سے دشمن سے دشمنی مول لینا آسان ہے، بڑی توجہ چاہوں گا۔ اور پھر بات میں خاص طور سے اپنے جوانوں سے خطاب کرتا، مجھے اچھا لگتا ہے جس فرش اعظم پر جوان موجود ہوں، حقیقت میں ان کے پاس آپشن ہیں، یہ باہر جا سکتے ہیں لیکن یہاں پر کچھ سیکھنے آئے ہیں۔ اور وہ قوم جس قوم کی مسجدیں اور مسلح اور امام بارگاہیں جوانوں سے بھر جائیں، سمجھ لیجئے وہ قوم ابھی زندہ ہے۔ بزرگی میں تو کوئی آپشن ہی نہیں ہوتا ہے، یہی آنا ہے، صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر۔ وہاں تو کچھ ہوتا ہی نہیں، یہی آنا ہے ہمارے۔ ہم تو سوچ لیتے ہیں نا زندگی کا آخری پڑاؤ ہے اللہ کی عبادت کرنی ہے، لیکن جہاں پر نفس پوری طریقے سے وسوسے میں ڈالتا ہے کہ ایک گھنٹہ جا کر کیا کرو گے، چلو کچھ کھیلنے کے لیے چلتے ہیں، اس کھیل کو چھوڑ کر یہاں کچھ سیکھنے کے لیے آنا، یہ کمال کی منزل ہے۔ اور انسان اسی کو اپنائے اپنی زندگی میں۔ ہمارے لیے دشمن سے، میں نے عرض کیا آپ کے سامنے، دشمن سے دشمنی مول لینا بیٹا آسان ہے، دشمنی نبھانا مشکل ہے۔ دشمنی تب تک آپ نہیں نبھا سکتے جب تک دشمن کے اسٹیٹس کے برابر آپ کا اسٹیٹس نہ ہو جائے۔ ہم کہہ دیں ہمارے پاس گاڑی نہیں ہے، سائیکل نہیں، ہم کہہ دیں کہ اب ہم آپ کی یہاں چلنے والے رکشوں کے اوپر سوار نہیں ہوں گے، نتیجہ کیا ہوگا؟ جو 15 منٹ میں گھر پہنچتے ہو، 1 گھنٹے میں پہنچو گے، اس کو سواریاں مل جائیں گی، لیکن آپ کو، آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے پاس اس کے مقابلہ کرنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ اہل بیت نے یہ ہم کو سکھایا ہے کہ اگر دشمن سے مقابلہ کرنا ہے تو پہلے اپنے آپ کو اس لائق بناؤ کہ اس کی دشمنی نبھا سکو۔ اہل بیت کی سب سے بہترین حکمت عملی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ اہل بیت کے دشمنوں نے کبھی کبھی ان کو نہیں مارا جو ان کے خلاف بول رہے تھے، اہل بیت کی خاموشی بھی انہیں کیوں سداتی تھی؟ آپ نے دیکھا کہ اہل بیت بولے بھی نہیں، قیام نہیں کیا، دشمنوں کے سامنے بھی تلوار، امام حسین کے علاوہ بات کا امام نے کسی نے تلوار نہیں کھینچی۔ سید سجاد تو دعائیں پڑھ رہے ہیں مگر دشمن ڈر کیوں رہا ہے؟ کیونکہ دشمن جانتا ہے جتنی مضبوط اور جتنی طاقتور ان کی تلوار ہے اتنی ہی طاقتور ان کی خاموشی بھی ہے۔ جب تک یہ مزاج ہم نہیں پہچانیں گے، اس کو نہیں جانیں گے، ہمارا بولنا ہی خالی جوہر نہیں ہونا چاہیے، اتنا اپنے آپ کو پاورفل بنا لو کہ تمہاری خاموشی سے بھی دشمن کو ڈر لگنے لگے۔ اور اس کو کیسے؟ اس کے لیے ہم کو عملی دنیا میں آنا ہونا ہوگا، ہمیں سمجھنا ہوگا۔ یہ آسان ہے کہ آج کے دور میں ہم سوچتے ہی نہیں، ابھی بھاو نگر کا مجمع یہ سوچتا ہے کہ ہمیں آج جینا ہے بس، ہمیں یہ سوچنا ہے کہ 20 سال کے بعد کیسا ہوگا، ایسا نہ ہو کہ ہم مر جائیں اور ہمارے آنے والی نسلیں ہمیں گالیاں دیں۔ یہ ہمیں سوچ کے جانا ہے، ایسا ماحول ان کو دے کر جانا ہے کہ جہاں پر وہ اس شہر میں رہنے کو اپنی خوش نصیبی سمجھے۔ آسان بات ہے کسی دنیا کے بڑے شہر کی تعریف کرنا، آپ نیو یارک کی تعریف کر دیں، آپ لندن کی تعریف کر دیں، آپ قم کی تعریف کر دیں، آپ مشہد کی تعریف کر دیں، یہ شہر تعریف کے لائق تو ہیں مگر اپنے آپ میں آپ کو جگہ نہیں دیں گے۔ آپ کو اسی شہر میں رہنا ہے، اتنا اس شہر کو مہذب بنا دیجئے کہ وہ لوگ یہاں پر رہنے کی تمنا کریں۔ اس کے لیے محنت کرنی ہوگی، اور یہ 1 دن کا پروسیجر نہیں ہے، صدیاں لگ جاتی ہیں کلچر کو ڈیولپ کرنے میں، لمحہ لگتا ہے انہیں تباہ کرنے میں۔ اور اس کے لیے ہم سب کی ذمہ داری ہے، ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ کس طریقے سے، اور یہ کہاں سے شروع ہوگا ہمارے یہاں میں ایک معمولی سی بات ہے، تبدیلیاں کیسے آتی ہیں؟
علی کا ذکر انسان کے لیے زیور ہے، اختلاف کا سبب نہیں ہے. کبھی کبھی یہ بات آ جاتی ہے ایام فاطمیہ میں کس کو پڑھا جائے، کس کو پڑھا جائے؟ جب قتل کی مجلس کر رہے ہو تو قاتل کو تو پوچھا جائے گا، بتانا پڑے گا، سلیقہ ہوتا ہے کیسے بتانا ہے. تاریخ کے اندھیروں میں نہیں. اگر عقیدہ کمزور ہو گیا تو یقین جانیے نسلیں تباہ ہو جائیں گی. عقیدہ تنہا کمزور نہیں ہونے دینا ہے بلکہ اتنا مضبوط بنانا ہے، چونکہ اگر دشمن کے مقابلے میں اگر آنا ہے تو اہل بیت سے جینا سیکھنا پڑے گا. پوری دنیا جینے کی تمنا کرتی ہے. میں اپنے آپ سے سوال کرتا ہوں، اگر مجھے پتہ چل جائے دیشان بھائی کہ کل منبر پر بیٹھوں گا اور اللہ کو پیارا ہو جاؤں گا، کسی کے دنے میں اپنی بات کرتا ہوں کہ کل تو منبر پر نہیں بیٹھوں گا، ایسا ہی ہے نا؟ ممبر پر اگر کل بیٹھنے کی بات، اگر کل بیٹھو گے مولانا تو روح نکل جائے گی، علم غیب ہو جائے، نعوذ باللہ. اگر ہم جیسے گنہگاروں کو اگر یہ پتا چل جائے، ممبر کچھ ہو جائے، اگر کسی کو شہر میں یہ پتا چل جائے کہ فلا جگہ کسی بابا نے یا کسی دعا تعبیر لکھنے والے نے یہ بتا دیا ہے کہ کل ادھر نہیں جانا، مگر تم مر جاؤ گے اگر جاؤ گے، جائیں گے ہم؟ ارے چھوڑ دیجیے. اگر یہ پتا چل جائے کہ مجلس میں جاؤ گے اور مر جاؤ گے تو اس دن کی تو مجلس، مولا آپ تو جانتے ہیں، آپ کا ذکر تو گھر پہ بھی ہو سکتا ہے، وہیں جانا تھوڑی نہ ضروری ہے. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر. ایسے ہی ہم سب کی بات ہے، کسی خاص کی بات نہیں ہے، ہم سب کا حال وہی ہے. یہی تو عشق کی کمی ہے. اب جب دل میں علی کم کم ہوتے ہیں تو ریئیکشن ایسا ہی ہوتا ہے، لیکن جس کے وجود کا حصہ ذکر علی کا اتنا محکم اور مضبوط سمجھ کر اپنے وجود میں سمائے لیے کہ اگر امام کہیں میسم تمہیں اس پیڑ پر سوری دی جائے گی، اس پیڑ پر تمہیں لٹکایا جائے گا. عام عقیدہ ہوتا تو وہ پیڑ ہی کاٹ دیتے، میسم ہے کہ پیڑ کو ختم ہونے نہیں دے رہے، ہے نا؟ عام ہوتے تو یہ پیڑ ہی کاٹ دو، یہیں پر تو سولی دی جائے گی، اس سے نہ پیڑ رہے گا نہ سولی رہے گی. لیکن جب عشق کمال پر ہوتا ہے تو عشق تنہا باتوں کی حد تک نہیں ہوتا ہے، وہ اپنے معشوق کی ہر بات کو سچا ثابت کرنے میں لگ جاتا ہے. مولا آپ نے جو بات کہی ہے، میری محبت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کی بات کو سچا کراؤں، یہ میری ڈیوٹی ہے. اور لگ گئے پیڑ کو سینچنے میں، پانی دینے میں. ایک جملہ اور کہتا، میرے عشق میں میسم تمہاری زبان کاٹ لی جائے گی. دشمن اس بات کو جھوٹا کرنا چاہتا ہے، عشق اس بات کو سچا کرنا چاہتا ہے. جناب میسم تمار کو سوری پر لٹکا دیا گیا. کہا اور کیا کہا ہے تمہارے آقا نے؟ کہا تمہاری زبان پیچھی جائے گی. کہا چلو یہ کام ہم نہیں کرتے ہیں، تمہاری زبان نہیں کاٹتے. جیسی زبان کی آزادی ملی، میں نے کہا نا محبت کا تقاضا، عشق کا تقاضا معشوق کی باتوں کو سچا کرنا ہوتا ہے. جیسی آزادی ملی، آؤ کوفے والو داستان علی سنو، آؤ کوفے والو علی کی بات سنو. مجمع اکٹھا ہونے لگا، فوراً ظالم نے آواز دی، میسم کی زبان کاٹ لی جائے. اب یہ عشق ہے، عشق کمزور ہوتا تو میسم کے آنسو نکلتے، ادھر زبان کٹنے کی بات آئی، میسم مسکرانے لگے. ظالم میں نے کہا نہیں تھا میرے مولا کی بات جھوٹی نہیں ہوتی. سروار کر دے محمد و آل محمد پر. اسے عشق کہتے ہیں، یہ شہادت کہے الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، ہمارا تو اسلام خالی ایک ہی کلمہ پڑا ہے، گوشت کھائیں گے اور زندگی گزاریں گے، اس سے آگے کا ہمارا عشق ہی نہیں ہے. ابھی اسلام کو ہم نے سمجھا نہیں ہے. اسلام یعنی آگ کے دریا کو پار کرنا. علی کا عشق کوئی ایک دم معمولی وہ دریا نہیں ہے جس کو پار کر لو، عشق علی میں آگ سے گزرنا ہوتا ہے. کیونکہ حق کا راستہ علی کا راستہ ہے، حق پہ چلنا انگاروں کے اوپر چلنے جیسا ہوتا ہے. اتنا آسان نہیں ہے محبتوں کے راستوں کو طے کرنا. جب یہ بات ہوگی، اور ایک اور میں آپ کو بات بتا دوں، بس میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، ایک اور آپ کو بتا دوں، غیرت عزت شرافت یہ بازاروں میں نہیں ملتی ہے، ہے نا قبلہ؟ یہ بازاروں میں نہیں ملتی ہے. اگر عزتیں بازار میں ملتی
تو تاریخ کا ہر بے غیرت صاحب عزت بن جاتا. خدا کی قسم کبھی کبھی سوچتا ہوں علی کی ذات کے اوپر کیا ذات ہے جس کو لوگوں نے برباد کرنا چاہا اور وہ کمال تک خود بخود پہنچتا چلا گیا. کتنی لوگوں نے علی کو گالیاں دی, علی کو لوگوں نے برا بھلا کہا, علی کی لوگوں کو یہ نہیں پتا تھا کہ علی نماز بھی پڑھتے ہیں. لیکن کمال کی بات یہ ہے جس علی کو لوگوں نے مٹانا چاہا آج وہ علی ہر گھر میں موجود ہے, لیکن جن کو بچانا چاہا آج ان کو ماننے والے بھی کتراتے ہیں کہ نام علی کا رکھیں گے چاہے کردار کسی کا ہو. یہ کمال, یہ معجزہ نہیں ہے علی کی ذات. علی کی ذات کو معجزہ بنانا یہ اپنے اوپر ظلم کرنا ہے. علی کی ذات معجزہ نہیں ہے, علی نے اپنی زندگی سے ایک سبق دیا, اپنے آپ کو اتنا بلند کر لو کہ دشمن تمہاری بلندیوں تک پہنچ ہی نہ پائے. علی تک لوگ علی کو مٹانا چاہتے تھے. مگر ایک بات آپ کے سامنے عرض کر دوں, سورج کے سامنے بادل آ جانے سے سورج غروب نہیں ہوتا. علی سورج ہے, بادل آئے چھٹ گئے, بادلوں کا وجود ختم ہو گیا, مگر علی وہ خورشید ہے, وہ سورج ہے جو زمانے تو آتے جاتے رہے مگر اس کے نور میں کمی نہیں آئی. اور میں نے عرض کیا کہ یہ جو عزتی ہیں یہ شرافتی ہیں یہ بازاروں میں محبوبائی نہیں ملتی ہیں, ورنہ تاریخ کا ہر بے غیرت عزیز ہو جاتا. امام سجاد نے ممبر شام سے معمولی بات کا اعلان نہیں کیا ہے, جس کو دنیا ترستے کتنے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے علی کے ہاتھ پر بیعت نہیں کیا ہے, نہیں کیا لوگوں نے, نہیں کریں گے. مولا علی نے بھی کسی کو ٹچ نہیں کیا. بیعت ہاتھ پہ ہاتھ رکھنے کا نام نہیں ہے, بیعت دل کے جذبات کو قبول کرنے کا نام ہے. جس کا دل مجھ سے نہیں ملتا کیا کروں گا, بیٹھنے کے جاؤ اور کریں گے کیا. میں نے آپ سامنے عرض کیا تھا دنیا کی چھوٹی چھوٹی فضیلتیں اس کے لیے اہمیت رکھتی ہیں جس کے خزانے میں کچھ نہ ہو. علی کے قدموں میں اللہ نے کائنات رکھ دی ہے, اس کو کسی کے ہاتھ کی کیا ضرورت ہے. یہ ان کے لیے ہے جن کی بیویاں بھی ان کا کہنا نہیں مانتی. علی کا ارادہ زمین و آسمان کی تقدیر بدل دے, اس ذات کا نام ہے علی ابن ابی طالب. بڑے بڑے لوگوں نے بیعت نہیں کی, علی نے کہا چھوڑو. ان میں بڑی ہستیوں میں عبداللہ ابن عمر دوسرے خلیفہ کے بیٹے بھی ہیں جنہوں نے علی کی بیعت نہیں کی. بڑی بڑی ہستیاں, نام لینے کی باری آ جائے گی تو آپ کے کان کھڑے ہو جائیں گے, کیونکہ میں جذبات کے کسی کے ساتھ نہیں بات کرتا ہوں کہ ایسی ایسی ہستیاں جن کو ہم سوچ نہیں سکتے ہیں مولا علی کے ہاتھوں پر بیعت نہیں کی. علی نے کچھ نہیں کہا. میں نے عرض کیا کہ جو عزت کے دروازوں کو چھوڑے گا وہ ذلت کی کھائی میں جا کر گرے گا. یہ حقیقت ہے, ہمیشہ کی حقیقت ہے. اگر عزتوں کو نہیں اپناؤ گے تو ذلتیں تمہارا تقدیر بن جائیں گی, ذلتیں تمہارا مقدر بن جائیں گی. وہ کوفے والے جنہوں نے علی کی ساتھ ہمدردی نہیں کی, حالات نے ایسا بدلا, علی کے پیچھے نماز پڑھنے میں جنہیں شرم آتی تھی مروان جیسے لوگوں کو اپنا امام بنا کر بیٹھ گئے. علی کا کچھ نہیں ہوا, علی تو آگے حیات ہے. نکلو گے تو تم مر جاؤ گے. علی تو کل بھی زندہ تھا, علی آج بھی زندہ ہے, کل بھی زندہ رہنے والا ہے. مگر ہاں, آج علی کو چھوڑ کر سماج ہچکیاں لے رہا ہے. ہم مرے جا رہے ہیں, ہمارے پاس وجود میں وہ حرارت نہیں ہے. اور تاریخ میں لکھا عمر عبداللہ ابن عمر علی کی بیعت نہیں کیا, چلے گئے, نہیں کریں گے بیعت. مولا نے نہیں روکا. دیکھیں میں نے عرض کیا جب فضیلتوں کے دروازے کو چھوڑو گے تو ذلت نصیب بن جائیں گی, ذلت مقدر بن جائیں گی. اور علی کا دروازہ چھوڑ کے جب عبد الملک ابن مروان کا دور آیا, حجاج بن یوسف صفوی کو اس نے اپنا گورنر بنایا ہے. کہتے ہیں جب ان کو پتا چلا, دیکھیں شجاعتیں نسلوں میں ملتی ہیں, سامان خریدے جاتے ہیں, شجاعتیں نہیں خریدی جا سکتی ہے. یہی وجہ ہے بڑے بڑے لوگ میدان جنگ میں اترے ہیں تلوار لے کر, دشمن نے حملہ کیا تلوار چھوڑ کے بھاگ گئے. لیکن تاریخ نے لکھا اگر حمزہ جہاں لیٹے ہوئے ہیں تلوار وہاں پڑی ہے, کفار قریش محمد کے گھر میں آئے نبی کے گھر میں, صرف حمزہ کو دیکھ کر ہمت نہیں پڑتی کہ نبی سے بدتمیزی کر جائے. یہ کون ہے؟ بہادر وہ ہے جس کو تلوار لینے کی ضرورت ہی نہ پڑے, میدان جنگ میں اس کا نام ہی کافی ہو.
اسے کہتے ہیں بہادر. کتنے بڑے بڑے بے غیرت اپنے آپ کو بہادر بناتے رہے لیکن میدان چھوڑ کر بھاگنا پڑا, اس لیے کہ فضیلت ہے شجاع. ہر انسان شجاع نہیں بن سکتا. 10 دوستوں کے ساتھ کسی ایک پر حملہ کر دینا آسان ہے, لیکن ایک بہادر کو پورے لشکر کو روک دینا یہ مشکل ہے. اگر کوئی ایک بہادر پورے لشکر کو روکے, اب یہ آپ سمجھے کربلا کی جنگ کا جوہر کیا ہے. 30,000 کا لشکر ایک عباس کی لکیر پر اگر رک جائے تو اسے شجاعت کہتے ہیں. صلوات کہتے ہیں محمد و آل محمد پر. سمجھو حقیقتوں کو, جب تک حقیقتیں سمجھ میں نہیں آئیں گی ہمیں دین سمجھ میں نہیں آئے گا. جو فضیلت کو چھوڑے گا وہ ذلتوں کی کھائی میں گرے گا. علی کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی. حجاج بن یوسف بن صفوی جب یہ دنیا سے ملعون گیا ہے تو 50,000 مرد, 30,000 عورتیں اور 20,000 اس کے جیل میں ننگے لوگ موجود تھے. یہ وہ شقی ہے کہ جب تک اس کے دسترخوان کے سامنے کسی شیعہ کو ذبح کر کے چھوڑ نہ دیا جائے یہ کھانا نہیں کھاتا تھا. ایسا شقی علی کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی. دروازے پر پہنچ گئے, رات کا سناٹا مچ, اپنے شہر میں آیا ہے, ڈر گئے خلیفہ کے بیٹے. پہنچ گئے اس کے دروازے اور یہ تعریفیں ان کی بھی بتاتی, مگر بس یہ ہے علی کے چاہنے والے تعریفوں کی حقیقت بتاتی ہیں اور جن کو علی سے محبت نہیں وہ تاریخ میں ڈنڈیاں چلاتے ہیں. کچھ کرتے ہیں کہ ہاں ہوا تو تھا مگر اس کی وجہ یہ تھی. شرماتے کیوں ہو؟ خدا کی قسم یہ ہمارے لیے شرف ہے. ہم نے انہیں مانا ہے جنہوں نے ہمیں رسوا نہیں ہونے دیا. ہمیں رسوا نہیں ہونے دیا. ہماری تاریخ صاف ہے اور بالکل کلیئر ہے. ایسے عزیز لوگ تھے کہ جن کا نام لوگوں کے لیے عزت بن گیا. آئے سامنے دروازے پر, دخل باغ بن نگہبان کو بلواؤ. داروغ جو دروازے پر چوکیدار تھا کہا کس لیے آئے ہیں؟ بیعت کرنے کے لیے آئے. کس کی بیعت؟ حجاج کی. اور بیعت ایسے شقی اور قسی القلب انسان, ایک دم پتھر دل انسان, ظالم. اندر پہنچے, خلیفہ صاحب کے بیٹے آئے ہیں بیعت کرنے کا. یہ کون وقت ہے بیعت کرنے کا؟ کہا یہ وقت نہیں ہے, جائیے آپ صبح آئیے گا. اب دیکھیے جب جان پہ پڑتی ہے تو اچھے اچھوں کی آنکھ چھوٹ جاتی ہے. جان پہ پڑی جو میں نے کہا نا, شجاعتیں بازار میں نہیں ملتی ہیں. شجاعت کے لیے آزاد انسان ہونا کافی نہیں ہے. دروازے پہ فوراً کاسٹ میں, وہ کیا ہے؟ میں نے رسول کی حدیث سنی ہے, من ماتا ولم یعرف امام زمانہ ہی ماتا میتتا جاہلیہ. جو اپنے امام وقت کو پہچانے بغیر دنیا سے چلا جائے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. ارے امام موجود ہیں, پتہ نہیں کل موت آ جائے. سوچتے ہیں کہ بیعت کر ہی لیں, پتہ نہیں موت سے. یہ علی کے بارے میں سمجھ میں نہیں آیا, علی کی امامت کا خیال نہیں آیا, چونکہ علی کے ذوالفقار کاٹتی نہیں ہے نا. جب کسی شریف کی زبان اور اس کا ڈنڈا اندر ہو تو سماج میں بے غیرت ابھرنے لگتے ہیں, اور جب بے غیرت کی حکومت ہو تب بے غیرت اسی لیے کہا جاتا ہے. کبھی کبھی کچھ لوگوں کو سدھارنے کے لیے ڈنڈوں کی ضرورت ہوتی ہے, اور اگر نہ کیا جائے تو سماج میں مشکل آتی ہے. اور جیسی وہ پہنچے بیعت کر لیا, نہ یہ غلام ہے, نہ ان کے ہاتھوں میں ہتھکڑی ہے, نہ ان کے اوپر تلوار لٹکی ہوئی ہے. اس لیے کیونکہ شجاعت بازاروں میں نہیں ملتی ہے, مجبور ہیں حجاج کے ہاتھوں پر بیعت کرنے کے لیے. لیکن اگر شجاعت کو دیکھنا ہے, علی کے بیٹے کو دیکھو. دربار ہے یزید کا, دشمنوں کا نرغا ہے, ہاتھوں میں ہتھکڑی ہے, پیروں میں بیڑی ہے. تقاضا تو یہ تھا کہ دشمن کے سامنے زبان نہ کھلتی, لیکن شجاعت سے تو میراث ہے, شجاعت کی کسی ورثہ ہے. ظالم کے دربار میں ظالموں کے سامنے تلواریں برہنہ کھڑی ہوئی ہیں, اس کے باوجود بھی یہ اس شجاع کا شجاع بیٹا ہے جس نے دربار یزید میں منبر یزید پر سوار ہونے کے بعد ایک جملہ کہا, جس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہونے کے باوجود بھی یزید میرا بابا جیت گیا تو ہار گیا. اس کی وجہ یہی ہے, کیونکہ جب انسان کے وجود میں علی بچ جائے تو وہ وجود ڈرنے سے انکار کر دیتا ہے. یہی تو وجہ, ابن زاد نے معمولی بات نہیں کی تھی.
उसे ये लगता था कि औरतें हैं, जरा सा इनको इमोशनल कर दो, इनकी हिदायत, इनकी जिंदगी तो ही सब हाथ से निकल जाएगी। देखा ज़ैनब, तुम्हारे भाई के साथ अल्लाह ने क्या किया। जालिम अपनी कोशिश ये कर रहा है कि करबला की शहादत को अल्लाह की मशीयत में तब्दील कर दे। तौहीद के परचमदार हो तुम, तुमने तौहीद के लिए कयाम किया, अल्लाह के लिए कयाम किया। ज़ैनब देखा तुमने, तुम्हारे भाई के साथ अल्लाह ने क्या किया। आम औरतें होती तो गिरिया शुरू कर देती, आम औरतें होती तो आपसे से बाहर हो जाती, लेकिन कुर्बान जाऊं सामने जहरा पर। उधर जालिम अपने अमल को अल्लाह का अमल बता रहा है, इधर शहजादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने एक जुमले में पूरी करबला की तारीख बदल दी। मा रअयतु मिन्हु इल्ला जमीला, मैंने अल्लाह से सिर्फ जमाल देखा है। मेरे भाई की शहादत एक लुत्फ़ इलाही है, मेरे भाई को शहीद करके तू अपना पल्ला झाड़ नहीं सकता। इतने जात तेरे अमल की मजम्मत करती हूँ, लेकिन करबला के जर्रे जर्रे में मैंने हुस्ने इलाही को देखा है। उस अजीम उस शान बीबी का नाम, जो यही आसान नहीं है इस चीज को समझना, ज़ैनबे उलिया मकाम के मकाम को समझना आसान नहीं है। जब ये मकाम समझ में आ जाएगा तब ये चीज समझ में आ जाएगी, हुसैन ज़ैनब को लेकर क्यों गए थे। लोग नहीं समझे थे, बड़ी बड़ी हस्तियां बनी हाशिम के लोग मना कर रहे थे, क्या करेंगे आप जा के लेकर जाइए, आप बीबियों को लेकर न जाइए, इन सैतानियों को लेकर क्यों जा रहे। हुसैन की निगाहें देख रही थी, अगर ज़ैनब न होगी तो करबला को घर घर तक पहुंचाने वाला कोई ना होगा। और कमाल की जात है ज़ैनब उल्या मकाम, क्या तारीख बदल कर रख दी। यजीद जिसने कत्ले हुसैन पर जश्न मनाने की कोशिश की थी, सैयदा ज़ैनब ने उसके घर को अज़ाखाना बना दिया। इसे समझना होगा, दुश्मन से मुकाबला करना है तो उससे आगे की सोचो। यजीद ने जो सोचा था उसको मैंने तब्दील करके रख दिया, वो हमारे गम में खुशी मनाना चाहता था, मैंने अपने भाई के गम को हर घर तक पहुंचाकर पूरे शाम को अदाखाना बना दिया। ऐसी अजीम शान बीबी, यही वजह है कि जब इमाम सादतदीन, आप देखें तारीख करबला, वो इंकलाब बीबी ज़ैनब ने बर्पा किया, यजीद को सुकून ही कहीं नहीं है। दरबार में आता है तो वहां मातम, घर में जाता है तो वहां मातम। तारीख कहती है कि एक दिन दरबार में यजीद अपने लोगों के साथ बैठा हुआ है, अचानक उसकी बीबी सरबरहना दरबार में दाखिल हो गई। यजीद कातिल है लेकिन उसके अंदर थोड़ी सी गैरत है, जैसे अपनी बीवी को देखा कि बीवी बेपर्दा आ गई है, अपने मिंबर से अपने तख्त से उठ गया और जाकर अपनी बीवी के सर पर रजा डाली और कहता है कि इस दरबार में क्यों चली आई बेरोजगार। हिंद ने जुमला कहा, यजीद तुझे मेरे पर्दे का बड़ा ख्याल है, अली की बेटियों के पर्दे का ख्याल नहीं है, तुझे इनका ख्याल नहीं है। तूने ज़ैनब को रुसवा कर दिया, तूने ज़ैनब को बेपर्दा कर दिया, तूने अली की बेटियों की चादरें छीन ली। अरबाब अजा, ज़ैनब तो भाई के ऊपर रो ही नहीं पाई, ज़ैनब ने भाई के ऊपर गिरिया नहीं किया। बड़ी जिम्मेदारी इमाम हुसैन देकर गए हैं, करबला के मकसद को घर घर तक पहुंचाना है, करबला की जिम्मेदारियां है, सकीना को बचाना है, सैयद सज्जाद को बचाना है, एक एक को बचाने में ज़ैनब का हर लम्हा गुजर गया। भाई को रो न सकी, इसीलिए जब यजीद ने सैयद सज्जाद को करीब बुलाया और बुलाने के बाद कहता है, अली इब्ने हुसैन तुम आजाद हो, जहां चाहो चले जाओ। कहा, मैं इस फैसला नहीं कर सकता, अपनी फूफी ज़ैनब से पूछूंगा। जब फूफी ज़ैनब के पास गए, एक जुमला का, फूफी ज़ैनब हम आजाद हैं, जहां चाहे चले जाओ। ज़ैनब ने यह जुमला सुना है, बहुत से लोग उलमा इस चीज को बयान करते हैं, बहुत से इशारे हैं, दिल के जज्बात है, बहुत सी बातें ज़ैनब ने कही है। आजादी की बात सुनने के बाद कभी सकीना की लहर की तरफ देखा, कभी करबला की तरफ देखा, भैया हम आजाद है, भैया हमें आजाद कर दिया गया, सकीना उठो, क्या घर नहीं चलेगी, हम आजाद हैं। अदादारो एक जुमला और सैयदा ज़ैनब ने कहा, सैयद सज्जाद अभी मैंने अपने भाई का मातम नहीं किया, अभी मैंने अपने भाई का गिरिया नहीं किया। ए सैयद सज्जाद, मुझे मातम करना है, मुझे गिरिया करना है, लो अदादारो फर्शी अदा बिछा दी गई, भाई को रोने के लिए ज़ैनब बैठी है, बड़े
دنوں کے بعد اپنے شہداء کے سروں کو دیکھنا شروع کیا، اپنے لٹے ہوئے قافلے کو، اپنے لٹے ہوئے اسباب کو دیکھنا شروع کیا. جلا ہوا جھیلا آیا، رباب نے دامن پھیلا دیا، علی اکبر کا سایہ اور پنولا نے منہ پر منہ رکھ دیا. شہیدوں کے سر آتے رہے، بیبیاں اٹھ اٹھ کر لیتی رہی، ہزاروں پشت میں جو سر ہے ایک مرتبہ آئے سر، لیکن کوئی بیوی نہ اٹھی. لانے والی نے ایک جملہ کہا، کیا ان کی بچوں کی مال دنیا میں نہیں ہے؟ ہزاروں نے ہی سننا تھا. زینب طلب گئی، خبردار ایسا مت کہنا، لیکن میری ماں نہیں ہے، میں اپنے بھائی پر گریا کروں گی. ہزاروں زینب گریا کرتی رہی. کل آپ نے سنا ہے، یہ جب لٹا ہوا قافلہ مدینے پہنچا ہے، عبداللہ نے نہیں پہچانا. ہائے زینب ضعیف ہو گئی، ہائے زینب پوری ہو گئی. گھر کے اندر جب پہنچی، بچوں کی کمرے دیکھے، مسلے دیکھے، وا محمدا وا اولا، اے میرے بچوں تم تو چلے گئے، اپنی اماں کو اکیلا کر گئے.